अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं, दिन अच्छा गुजर रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को सलामत रखे, खुश रखे, आप पर अपनी रहमतों का यूं ही साया बरसाता रहे, आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आप पर आपके वालिदैन का साया कायम रहे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपका साथ हैं। सफ़र पर हैं, ट्रैवल पर हैं, लेकिन क्योंकि आपसे मुलाकात किए बगैर रह नहीं सकते, कोशिश करते हैं कि टाइम पर आपसे मुलाकात हो जाए। आप लोग भी जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और व्हाट्सएप ग्रुपों में सेंड करना मत भूलें। और दूसरी जो सबसे बड़ी चीज़ है, जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन करना जो प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे वीडियो अपलोड हो तब आप तक पहुंच चुका हो। दोस्तों, समझने वालों के बड़ी बड़ी निशानी है, अगर वो समझ सकें तो हम बहुत देर से कहते आ रहे हैं कि आखिरी उम्मीद खुदा की जात के बाद इस मुल्क के लिए नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ अवाम से लेकर पूरी दुनिया के लिए, सबके लिए एक काबिल इज्जत, काबिल एहतराम लीडर हैं। खास तौर पर दोस्त ममालिक नवाज शरीफ पर इतमाद करते हैं और कदर की निगाह से देखते हैं। इमरान खान की हुकूमत के बाद तो कोई भी दोस्त मुल्क किसी नए तजर्बे का मुतहम्मल नहीं हो सकता। मामला जैसे चल रहे हैं वो सब आपके सामने हैं, जो हो रहा है वो आपको सब नजर आ रहा है। मियां नवाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी दस्ते राज जनाब फवाद हसन फवाद साहब निगरान हुकूमत का हिस्सा बन चुके हैं। इनको वफाकी निगरान वजीर बना दिया गया है। सदर ने निगरान वजीर की एडवाइस पर मंजूरी दे दी है। फवाद हसन फवाद निगरान हुकूमत का हिस्सा बनना आपके लिए समझने वाली है। ये कितनी बड़ी बात है, कितना बड़ा इशारा है। जी जनाब, ये इशारा है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वापस आ रहा है। यानी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की टीम हुकूमत का हिस्सा बन चुकी है। इससे पहले अहमद चीमा निगरान हुकूमत में मावन खसूसी हैं, डॉक्टर तकीर शाह ही प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं। जो चीजें शहबाज शरीफ साहब छोड़ के आए थे वो चीजें भी ऑलरेडी वैसे की वैसी ही चल रही हैं। अगर नवाज शरीफ की टीम हुकूमत चला रही है तो फिर समझे ना कि मामलात किस जानब जा रहे हैं। और निगरान हुकूमत भी जो है उसको भी नवाज शरीफ ही पीछे बैठ के चला रहा है। शहबाज शरीफ का नाम चेंज हुआ है, चेहरा तब्दील हुआ है, लेकिन पॉलिसियां वही चल रही हैं। अगर ये भी कहा जाए तो किस तरह मुनासिब, बिल्कुल मुनासिब होगा। मुश्किल फैसले जो हो रहे हैं वो डेफिनेट निगरान हुकूमत भी कर रही है। और नवाज शरीफ साहब ने जिस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान को संभाला था वो भी आपके सामने था। वो भी मुश्किल तरीन फैसले किए गए, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। नवाज शरीफ वापस आ रहा है, हुकूमत में भी वापस आ रहा है और वतन में भी वापस आ रहा है, और दोनों जगहों पे बड़ी ताकत के साथ वापस आ रहा है। नवाज शरीफ इक्तदार में आ रहा है और इस दफा नवाज शरीफ इक्तदार में ऐसे आएगा कि शायद बड़ा बेरहमाना मतलब जो काम करने पड़ेंगे उसके उसके बगैर गुजारा नहीं होगा। स्पीड को 6 दफा तेज करना पड़ेगा अगर आपने 2030 में G20 इस्लामाबाद में करवानी है तो। अल्लाह जिसे जितनी इज्जत बख्शता है, दुनिया की कोई ताकत उससे इज्जत छीन नहीं सकता। अल्लाह इमरान खान की शक्ल में अगर किसी को जलालत देना चाहता है तो दुनिया की कोई ताकत जो है उस जलालत को इज्जत में नहीं बदल सकती। यही हमारी सब आंखों के सामने हो रहा है। बहरहाल नवाज शरीफ की टीम का निगरान हुकूमत का हिस्सा बनना जा रहा है। नवाज शरीफ ऑन बोर्ड है। ये इन लोगों के लिए भी तमांचा है जो रोजाना नून लीग की सियासत से आउट करते हैं, नवाज शरीफ को माइनस करते पाए जाते हैं। मुझे इन तजिया नगारों और दानश्वरों पर हैरानगी होती है जो चीजों दीवार पर लिखी हैं इसको पढ़ने से भी कासर हैं। जैसा कि मैं अपने कुछ वीलॉग्स में चोरी जवेद, नुसरत जवेद, जवेद चौधरी और नुसरत और दूसरे तमाम लोगों को ये समझा चुका हूं, बता चुका हूं कि खुदा के बंदो, बहुत छोटी चीज की वजह से तुम नवाज शरीफ की सियासत खत्म कर रहे हो। अगर नवाज शरीफ ये मुश्किल फैसले न करता तो शायद पाकिस्तान आज डिफॉल्ट हो चुका। खैर, दूसरी तरफ इमरान खान के सदर बल्कि पीटीआई के सदर अलवी ने एडवेंचर का सिलसिला जारी रखने का फैसला किया है। अलवी पर बुशरा बीबी का जादू और मेरे ख्याल में प्रेशर, दोनों चीजें जो है वो चल रही हैं। वो जानता है कि रिटायरमेंट के बाद मुझे पीटीआई चैन से जीने नहीं देगी। मेरी बेटी, बहन, भाई सब की सब नंगी हो जाएंगी अगर उन्होंने ऐसा कुछ ना किया जो पीटीआई डिमांड कर रही है। इसलिए अलवी बार बार मुल्क से खेलने की कोशिश कर रहा है। पहले ट्वीट किया कि इलेक्शन की तारीख देने का सोच रहा हूं, मतलब टेस्ट लगाया और चेक किया कि इसका रिएक्शन क्या आता है, अवाम क्या कहती है। और खास तौर पर बड़े घर से जो 2 दिन पहले बड़े घर पर आकर समझा गए हैं प्यार से, मोहब्बत से, कि खुदारा मुल्क इन चीजों का मुतहम्मल नहीं हो सकता, आप ऐसा कुछ ना करें। आप सदर की सीट पर बैठे हैं, बड़े अहम ओहदे पर बैठे हैं। ये जितना मुल्क मेरा है, ये जितना मुल्क मेरे साथ बैठे दूसरे साथी का जो हम आपको समझाने आए, ये उतना ही मुल्क आपका है। आप लोगों ने पहले जो इस मुल्क का हाल किया है, खुदारा किसी किस्म का ऐसा कुछ ना कीजिएगा। जब मुल्क दुरुस्त हिम्मत में जा रहा है, डॉलर कंट्रोल हो रहा है, डॉलर जहीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाइयां हो रही हैं, माफियाज को पकड़ा जा रहा है, तब सदर इलेक्शन की तारीख देकर मुल्क को दोबारा हिजान का शिकार क्यों करना चाहते हैं सदर साहब? इसकी एक वजह तो यह हो सकती है कि सदर खुद इस माफिया का हिस्सा है, इससे कार्रवाइयां बर्दाश्त नहीं हो रही।
کیونکہ اگر الیکشن کی تاریخ دیں گے تو پھر افراتفری مچ جائے گی. الیکشن تو ہوں گے لیکن غیر یقینی صورتحال سرمایہ کاروں کو متاثر کرے گی, ڈالر پھر اوپر چلا جائے گا اور ہم لوگ بیٹھ کر پھر گالیاں نکال رہے ہوں گے. جس کو گالیاں نکال رہے ہوں گے آپ کو پتا ہو, جو بھی مطلب کہ اس کو کرنے کرانے والے ہیں آج کل وہ پیچھے ہیں, چھپ گئے ہیں ان دیواروں کے پیچھے. ان کو لگتا ہے کہ ان دیواروں کے پیچھے کوئی نظر نہیں آتا, وہ چاہے باجوہ صاحب ہوں, چاہے جنرل فیض صاحب ہوں, کوئی بھی ہو, اس میں کوئی دوسری بڑی وہ نہیں ہے. اس کا کوئی اتنا بڑا نہیں ہے کہ اس ملک کی تباہی کا ذمہ دار کون ہے اور جنہوں نے یہ سب کچھ کیا. لیکن خیر, علوی صاحب ویسے بھی عبوری صدر ہیں, ان کی مدت ختم ہو چکی ہے, ان کے عبوری صدر کے نوٹیفیکیشن تاحال جاری بھی نہیں ہوا اور عبوری صدر کا کام بھی اب زیادہ نہیں ہو رہا. اگر علوی تاریخ بھی دے دیتا ہے, اگر مان لیا جائے کہ علوی صاحب تاریخ دے دیتے ہیں, تو سپریم کورٹ نے اس کو غیر مؤثر قرار دینا ہے, کیونکہ نئے قانون کے تحت صدر الیکشن کی تاریخ نہیں دے سکتا اور الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار صرف اور صرف جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو ہے. یہ نئے قانون کے مطابق ایسا ہوا ہے. بتایا جاتا ہے کہ صدر کل رات ہی تاریخ دینا چاہ رہے تھے, لیکن پھر وہی طریقہ کار شاید استعمال ہوا یا کرنا پڑا, یا اس کے بغیر کچھ چارہ نہیں تھا, جو عمران خان کو سمجھانے کے لیے جو تحریک عدم اعتماد والی رات میں ہوا تھا, جب ہیلی کاپٹر آئے تھے اور وہ کیا کر کے گئے تھے, کیسے عمران خان کو سمجھا کے گئے تھے, وہ آپ لوگوں کو پتا ہے. اب چپیڑوں والی بات بار بار کر کے میں آپ لوگوں کو پھر وہ نہیں کہنا, لیکن دیکھتے ہیں کہ جو علوی صاحب کو مطلب کہ سمجھایا گیا ہے اس کا اگر کوئی افاقہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتا چلے گا. اب ذرا پنکی پیرنی کے کارناموں کی بات کریں. شیخ رشید پنکی پیرنی کے خلاف گواہی دے دی ہے. شیخ رشید نے 190 ملین پاؤنڈ جو کیس ہے, میں نیب کو بتایا ہے کہ میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. بالکل اسی طرح جس طرح جب ایٹم بم کے دھماکے ہونے لگے تھے, ایٹامک پاور ملک بننے جا رہا تھا, میاں نواز صاحب یہ فیصلہ لے چکے تھے, تو شیخ صاحب کہتے ہیں کہ میں ٹکٹ کرائی, دبئی پہنچیا, اتریا تے مینوں امبیسڈر کہندا ہے کہ روٹی چھوٹی. میں کہا روٹی نو چھڈ, پیچھے دھماکیاں دی سنا, کہندا حال ہی نہیں ہوئے. کہندا شکر ہے. پھر جدو 15 منٹوں بعد پتہ لگا جی ہو گئے نے, کچھ نقصان تو نہیں ہویا, کہندا جی بالکل ملک محفوظ ہے اور پاکستان بڑا خوش ہے, اٹامک پاور بن گیا. تو شیخ صاحب کہندے نے پھر میں نے کہا روٹی کھوا تے اگلی فلائٹ کرا, میں واپس جاواں. او پٹاکا جے ہے کہ سیدھا پٹھا چل گیا تے میرا کی بنے گا. یہ وہ شیخ رشید صاحب ہیں. تو آج شیخ رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں, جس حکومت میں شیخ رشید صاحب بیٹھ کے انجوائے کرتے رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی کہ پنکی پیرنی کے 190 ملین پاؤنڈ سے میرا کچھ لینا دینا نہیں ہوا. جو کچھ ہوا ہے عمران خان کے گھر سے ہوا ہے. اب عمران خان کے گھر سے کسی ملازم نے تو نہیں کیا نا, بشرا بی بی نے کیا ہے, یعنی بشرا بی بی کی طرف اشارہ ہے. ہمیں اس کا کچھ پتہ نہیں ہے, ہم سے نہ پوچھیں کہ یہ کیا ہوا ہے. شیخ رشید نے سب کچھ بشرا بی بی, عمران خان, شہزاد اکبر پر ڈال دیا ہے. شیخو نے کہا کہ شہزاد اکبر سے تو میری بنتی بھی نہیں تھی, میں اس سے کبھی بات نہیں کرتا تھا, اس کی کالی کلوٹی شکل اور ان منحوس قسم کا انسان تھا, میرا اس سے کچھ لینا دینا نہیں تھا. شیخ رشید نے سب کچھ بشرا بی بی, عمران خان, شہزاد اکبر ڈال دیا. اور شیخو بابا نے کہا شہزاد اکبر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے جو بھی ہے. اندازہ کریں کہ شیخ رشید نے پنکی پیرنی کے خلاف گواہی دے دی اور بتایا جو کیا پنکی پیرنی نے کیا ہے. اب شیخ کو پکڑنے کا کہا جا رہا ہے, تو بس اب دیکھیں آج پکڑی کل پکڑی, اس کا مطلب ہے کہ پنکی پیرنی کے خلاف جو محاذ ہے دن بدن گرم ہوتا جا رہا ہے. اور اگر پنکی پیرنی پکڑی گئی تو پھر عمران خان کے ساتھ ملاقات کرنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا. ڈیفینیٹ بہنیں تو ہوتی ہیں, لیکن اس کے علاوہ کوئی عمران خان کی داد رسی بھی نہیں کرے گا. اور وکیل بھی تھک جائیں گے, کیونکہ ان کے جو وکیلوں کے ٹارگٹ ہے نا, وہ عمران خان کو چھڑانا نہیں ہے. وکیلوں کا ٹارگٹ اپنے سوشل میڈیا کے جو فالوورز ہیں, چاہے وہ فیس بک ہے, چاہے وہ ٹویٹر ہے, چاہے وہ ٹک ٹاک ہے, وہ ہیں. اور جب ان کے فالوور پورے ہو جائیں گے تو عمران خان سے ان کا کیا لینا دینا, عمران خان سے کیا تعلق واسطہ ان کا, یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. اور یہ مفاقات عمل بھی ہیں, کیونکہ عمران خان یہ سب کچھ دوسرے لوگوں کے ساتھ کرتا رہا جو آج عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے. اچھا دوستو, جو سب سے مطلب بڑی دھماکے دار خبر ہے وہ آپ لوگ سن چکے ہیں, آپ لوگ اس پہ کر چکے ہیں, لیکن ہم اپنے ویلوگ میں اس بات کو ذرا کہیں پہ نہیں کر سکے. لیکن بڑی اہم اور دھماکہ دار خبر ہے. عثمان ڈار کا بھائی علی ڈار کہتا ہے کہ عثمان ڈار کی گرفتاری نہیں ہوئی بلکہ ایک ڈرامہ ہوا ہے. عثمان ڈار کراچی میں بشرا بی بی کے کہنے پر گیا تھا. بشرا بی بی کے قریبی رشتہ داروں کی اس نے پناہ لی ہوئی تھی. علی ڈار کا کہنا چاہ رہا ہے کہ عثمان ڈار کو اگر گرفتار کروایا ہے اور تو وہ بشرا بی بی ہیں, اور یہ بھی کہا کہ عثمان ڈار کو کچھ ہوا تو ذمہ داری بھی بشرا بی بی پر ہوگی. یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ پنکی پیرنی نے عثمان ڈار کو سیٹلائٹ فون دے رکھا تھا جس پر رابطے ہوتے تھے. اب سوال یہ ہے, عثمان ڈار کے پاس ایسے کون سے راز ہے جس کی وجہ سے پنکی پیرنی کو عثمان ڈار کو غائب کرنا پڑا اور پھر خود ہی عثمان ڈار کو گرفتار کرنا پڑا. اب عثمان ڈار کی وہ جو ویڈیو ہے جس میں وہ سر پہ پٹی باندھے آپ گھوم رہا تھا,
9 मई वाले वाक़े के बाद जो लोगों को उकसा रहा था, اور اس سے بھی پہلے بھی ٹی وی ٹاک شو میں بیٹھ کے جو اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے، ملک کی عوام کے لیے بکتا تھا، وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ دیکھیں، آپ نے انجوائے کیا ہوا ہے، آپ جیت نہیں سکے تھے، آپ نے وزارتیں انجوائے کی ہوئی ہیں، تو پھر جب وزارتیں انجوائے کی ہیں اور اس کے بعد جو آپ نے زبان استعمال کی ہے، عقل مند ہوتے تو اشارہ آپ کے لیے کافی ہوتا، اس ملک کی خاطر آپ خاموش رہتے، بلکہ حکومت کو اور موجودہ سیٹ اپ کو بتاتے کہ عمران خان نے کیا کیا ظلم اور زیادتیاں کی ہیں، اگر آپ اس ملک سے محبت کرتے۔ لیکن کیونکہ آپ کی محبت عمران خان سے تھی، اور اس عمران خان سے محبت میں آپ ملک کے خلاف بھی چلے گئے، تو پھر عثمان ڈار صاحب آپ کو بھگتنا تو پڑے گا۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر عثمان ڈار کو گرفتار کروانے والا اور کوئی نہیں بلکہ بشرا بی بی ہے، اور الزام ان پر لگ رہا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، لیکن اس سے پہلے کہ آپ اجازت دیں، آپ لوگ جو ہے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اس کے جو کمنٹ ضرور کریں، اور مجھے ذرا یہ سوال کا جواب تو ضرور دیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ عثمان ڈار کو بشرا بی بی نے ہی گرفتار کروایا ہے؟ اور اگر بشرا بی بی نے گرفتار کروایا تو بشرا بی بی نے گرفتار کروانے کا کیا پکڑا ہوگا؟ پیسے پکڑے ہوں گے یا کوئی اور فیور لی ہوگی؟ سوال کا جواب ضرور دیں، اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ پھر بات ہوگی، خدا حافظ۔